هذا بيرد جلوس روان يا خلص بتوتي ويارا شنو بسمع ترى ها كنا Thank you.
اور ابھی میں کاشن دوں گا گار دعا, تو ہمارے ساتھ مولانا صاحب ہے, مفتی صاحب ہو, تو ہم اجتماعی دعا کریں گے, ٹھیک ہے نا؟ تو یہ کہے گا بے رحمت کہ یا ارحم الراحمین, میں کہوں گا آمین, تمام ہاتھ گراؤ گے, ٹھیک ہے نا؟ دعا. الحمدللہ رب العالمین, الرحمن الرحیم, مالک یوم الدین, ایاک نعبد و ایاک نستعین, اهدنا الصراط المستقیم, صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. بسم اللہ الرحمن الرحیم, قل هو اللہ احد, اللہ الصمد, لم یلد ولم یولد, ولم یکن له کفوا احد, برحمتک یا ارحم الراحمین. آمین آمین. میت کو اعزاز اسلامی دے گی, اعزاز اسلام, سلام فنگ. Thank you.